اس لیے بجائے جگولیاں نگارے کے توفو کے گھر سے فوج کو فالن کر رہا ہے گویا آج فیصلہ لڑائی کا ہونا ہے یا ہم مریں گے یا اس کی صفائی ہوگی آج راون بدزاد خود لڑے گا آج راون بدزاد خود لڑے گا اس لیے اس کا مقابلہ معمولی نہیں ہے اس لیے اس کا مقابلہ معمولی نہیں ہے کچھ فکر کی بات نہیں کچھ فکر کی بات نہیں آخر راون کے کوئی دس بیس ہاتھ تو نہیں وہ بھی تو ایک انسان ہے وہ بھی تو ایک انسان ہے اتنی عرض میری بھی منظور فرمائے آپ پہلی پہل اس کے مقابلے میں بجائے گئے لکشمن ہاں ببی کھن جی ابھی سے کھوپ کھا گے ہاں ببی کھن جی ابھی سے کھوپ کھا گے نہیں نہیں تم نہیں سمجھے ہم ان کی رمز کو پا گئے خیر جس طرح آپ کی سمجھ میں دیجیے جس کو جو حکم دینا ہے جلدی دیجیے پہلے مقابلے کے لیے سگریو اور ہنومان کو تعینات کروں گا اندر امداد کے لیے تمہیں ان کے ساتھ کروں گا اگر ضرورت ہوئی تو میں آخر میں اس سے دو ہاتھ کروں گا یہ اس کی طرف سے تیسرا اور آخری فائر ہے جلدی تین توپے سر کروائیے ذرا سامنے آؤ آج تم میں سے کون موت کا منتلاشی ہے تیرے جسم کے ساتھ تو بات کرنا میرے لیے قصر شان ہے اگر ان سے ڈر لگتا ہے تو میری طرف ہی بولے واہ واہ یہ رہے دوسرے تیسرے خان باپ نے ماری مہند کی بیٹا تیر انداز اپنی جانوں کے لیے آج تک بھٹکتا پھر رہا تھا انگلی کا خون لگا کر شہیدوں میں شامل ہونا چاہتا ہے ہجرا کہیں گا معلوم ہوتا ہے کھل گئی جو اس قسم کی باتوں پر آ گیا راون مجھے تعجب ہے تمام لشکر میں تم ہی صدقے کے بکرے رہ چکے ہو زیادہ بک بک نہ لگا آدمیوں کی طرح مقابلے پہ آ ارے مردار گردوں پجانے اس تنابو اور پورے بدے رام چندر کے اگر بچ رہا
اور تو تیر چلائے گا बातें ही बना रहा है
میں کرارا آ رہا ہے صبح سے لڑتے لڑتے شام ہو گئی اور لڑائی بھی اختتام پذیر ہو گئی لے گئی تو گلف میں آگ لگا کر کنارے ہو گیا اور وہ بیچارے لاوارث مرتے رہے کٹتے رہے خود نہ معلوم کہاں جا کے سو گیا ذرا آ گیا اور ادھر ادھر جان نہ چھپا اگر میں پہلے ہی آ جاتا تو اتنی دیر زندہ نہیں رہ پاتا یوں کیوں نہیں کہتا کہ میں اب تک زندہ نہ رہا ہوتا آپ ان خیالات کو دل سے دور کیجیے
और कोई नसीहत देकर उसको मजबूर कीजिए। भ्राता जी ये तो ना बोलते हैं ना आंखें बोलते हैं। लक्ष्मण बड़े अफसोस की बात है कि आपने ये उपदेश लेने का तरीका कहां से सीखा है। जाकर उनके पांव की तरफ खड़े हो जाओ और फिर उन्हें बुलाओ। महात्मा सिद्धार्थ का कुदूरतों को दिल से दूर कीजिए और लक्ष्मण को कोई नेक नसीहत करके मशहूर कीजिए। लक्ष्मण खात्मे पर अब मेरी ये जिंदगानी है।
بس الوداع هي رغبي
मेरी तरफ ही देखो
الوداع لگو بھی راجا کو راجنیتی کا پاس ہے ضروری اس سے گزر کے کیا کیا رنج میں اٹھا رہا ہوں بس الوداع ہے رگو بھی افسوس ہے کہ شنکر میرا عمل نہیں تھا تم کو یاد رکھنا جو بتا رہا ہوں بس الوداع ہے رگبیر میں اب تو جا پیارے بھوشن تمہارا یہ جو رونا پٹنا ہے اور آنسو بہانا ہے اس راون کی عزت اور اس کے نام پر دھبا لگانا ہے تمہارا بھائی بہادر چشتروں کے دھرم کو پالن کرتا ہوا میدان جنگ میں سر سدھارا ہے نہ کہ کسی نے بھاگتے ہوئے کو مارا ہے محض ہماری جو بھی کچھ دشمنی تھی وہ سب ان کی زندگی کے ساتھ ہی ختم ہوگی آپ جیسا یہ تمہارا بھائی تھا ویسے ہی ہمارا بھائی ہے آپ چل کر ان کی دیہ سنسکار کی تیاری کیجیے اور زیادہ دیر نہ لگائیے